أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدُكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّكَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، کیسا یہ زمانہ برکت کا ہے کہ کسی سے جانیں نہیں مانگی جاتی، اور یہ زمانہ جان کے دینے کا نہیں بلکہ مالوں کے بشرطے استطاعت خرچ کرنے کا ہے. قابل احترام صدر اجلاس، معزز حاضرین جلسہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین سماعت فرما چکے ہیں کہ آج کے اس بابرکت جلسے میں خاکسار کو حکم ہوا ہے کہ باشرہ چندہ و نظام وصیت کی اہمیت و برکات کے عنوان پر احباب کے سامنے چند گزارشات پیش کرے. حضرات، ابھی خاکسار نے سورۃ المنافقون کی آیت نمبر 10 اور 11 کی تلاوت کی ہے. ان کا حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالی کا بیان فرمودہ ترجمہ کچھ یوں ہے: اے لوگو، جو ایمان لائے ہو، تمہیں تمہارے اموال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور جو ایسا کریں تو یہ ہیں جو گھاٹا کھانے والے ہیں. اور خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تمہیں دیا ہے، پیشتر اس کے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو وہ کہے، اے میرے رب، کاش تو نے مجھے تھوڑی سی مدت تک مہلت دی ہوتی تو میں ضرور صدقات دیتا اور نیکوکاروں میں سے ہو جاتا. حضرات، اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ایک عظیم نقطۂ معرفت بیان فرمایا ہے کہ انسان پر جب اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آتا ہے تو اس وقت اس کو بھی ضرور یہ احساس بے چین کر دیتا ہے کہ کاش زندگی مزید اس کو کچھ مہلت دے دیتی اور وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی محبوب چیزوں کو بے دریغ خرچ کرنے کو تیار ہو جاتا ہے، اور چاہتا ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے اس کو میں اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں اور کسی طرح اللہ کی رضا حاصل کر لوں. یہاں یہ سوال بہت اہم ہے کہ کیوں انسان کو اس آخری وقت میں انفاق فی سبیل اللہ کی ہی یاد آتی ہے، اور وہ کیا راز ہے جو اچانک اس پر آشکار ہو جاتا ہے کہ رضا الہی حاصل کرنے کا ایک بہترین اور کارگر نسخہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے اموال کو قربان کرنا ہے. جیسا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی انسان کی اسی حالت کا نقشہ ان الفاظوں میں کھینچا ہے. فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس طرح کے صدقے میں سب سے زیادہ ثواب ہے؟ کس طرح کے صدقے میں سب سے زیادہ ثواب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس صدقے میں جسے تم صحت کے ساتھ بخل کے باوجود کرو، تمہیں ایک طرف تو فقیری کا ڈر ہو اور دوسری طرف مالدار بننے کی امید ہو، اور اس صدقے خیرات میں سستی نہیں ہونی چاہیے کہ جب جان حلق تک آ جائے تو اس وقت تم کہنے لگو کہ فلاں کے لیے اتنا اور فلاں کے لیے اتنا ہے، حالانکہ وہ تو فلاں کا ہو چکا ہوگا. اللہ رب العزت جو اپنے بندوں کے ہر حال سے واقف ہے، اپنے بندوں کی آخری وقت کی حسرتوں سے نجات دلانے کے لیے ہی تو اس ہمدردانہ انداز میں فرماتا ہے، وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وقان اللہ بہم عَلِيمًا. یعنی اور ان پر کیا مشکل تھی اگر وہ اللہ پر ایمان لے آتے اور یوم آخر پر بھی، اور خرچ کرتے اس میں سے جو اللہ نے انہیں عطا کیا،
اور اللہ انہیں اچھی طرح جانتا ہے۔ یقیناً اللہ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا، اور اگر کوئی نیکی کی بات ہو تو وہ اسے بڑھاتا ہے اور اپنی طرف سے بھی بہت بڑا اجر عطا کرتا ہے۔ پس خوش قسمت وہی انسان ہے جو ثواب کا مستحق بھی ہے، جو اس وقت جب اللہ تعالیٰ نے اسے صحت دی ہوئی ہے اور توفیق بھی بخشی ہے، اسی وقت مالی معاملات میں اللہ تعالیٰ سے اپنا حساب صاف رکھتا ہے تاکہ اس کا انجام بالخیر ہو سکے، ورنہ قرآن مجید نے جس طرح نقشہ کھینچا ہے، مرض الموت میں جا کر مالی قربانی کی فکر مندی کرنا گھاٹا اٹھانے والوں کا شیوا ہے اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کا موجب ہے۔ حضرات، مالی قربانی کی اہمیت کا اندازہ تو اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے پاک کلام میں سب سے اہم عبادات نماز کے حکم کے ساتھ ہی مالی قربانی کے حکم زکوٰۃ کو بیان فرمایا ہے۔ گویا جس قدر نماز کی تاکید فرمائی، اسی قدر انفاق فی سبیل اللہ کا بھی تاکیدی حکم فرمایا ہے۔ قرآن کریم میں مالی عبادات کا ذکر دو طرح کے چندوں کی صورت میں ہے، اول فرض اور لازمی چندہ، دوم طوعی چندے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض چندہ یعنی زکوٰۃ کو دین اسلام کا بنیادی رکن بتایا ہے۔ زکوٰۃ کے علاوہ دینی ضروریات کے پیش نظر خدا تعالیٰ کے نبی کی آواز پر لبے کہتے ہوئے مالی قربانیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے لوگ ہی دراصل عبادت کا حق ادا کرنے والے اور اللہ تعالیٰ کے قرب کو حاصل کرنے والے ہوتے ہیں۔ خدا تعالیٰ کی راہ میں مال پیش کرنے کی آواز اور تحریک پر ہر نبی کے زمانے میں اس کے ماننے والوں نے لبیک کہا ہے، لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جس شان سے اس آواز پر لبیک کہا، اس کی یاد آج بھی بلکہ قیامت تک دلوں کو گرماتی رہے گی۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کا عالمگیر غلبہ امام مہدی و مسیح موعود کے ذریعے سے ہوگا۔ اس عظیم الشان مہم کے لیے اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے مالی قربانی کا مطالبہ کیا ہے۔ چنانچہ زکوٰۃ کے فرض چندے کی ادائیگی کے ساتھ آپ نے وصیت کے نظام کے تحت آمد اور جائیداد سے مال وقف کرنے کی تحریک فرمائی اور اس میں شامل ہونے والے مخلصین کو جنت کی بشارت دی۔ جو احمدی وصیت کے نظام میں شامل نہیں، وہ مرد ہو یا عورت، اس کے لیے بھی لازم ہے کہ اپنی آمد کا 16واں حصہ یعنی چندہ عام اس مقصد کی تکمیل میں ادا کرے اور اس کے ساتھ ساتھ وصیت کے نظام میں شامل ہونے کی خواہش بھی رکھے اور دعا کرے تا اس کی برکت سے باقاعدہ وصیت کے نظام میں شمولیت کی اس کو توفیق مل جائے۔ باشرہ چندہ کی ادائیگی کی برکت سے اللہ تعالیٰ نظام وصیت میں شمولیت کی توفیق عطا کرتا ہے، لہٰذا میں اپنی تقریر میں اعلی ترتیب باشرہ چندہ اور پھر نظام وصیت کی اہمیت و برکات کے متعلق کچھ گزارشات پیش کروں گا۔ زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد سلسلہ عالیہ احمدیہ میں داخل ہر مرد اور عورت کو شرح کے مطابق اپنی آمد کا 16واں حصہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اور سلسلے کے مفاد کے لیے ادا کرنا لازم ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے لازمی چندے جات کے متعلق یہ تاکیدی ارشاد فرمایا ہے کہ اس عالی سلسلہ میں داخل ہونے کے لیے وہی لائق ہے جو ہمت بھی عالی رکھتا ہو، اور نیز آئندہ کے لیے ایک تازہ اور سچا عہد خدا تعالیٰ سے کر لے کہ وہ حتی الوسع بلا ناغہ ہر ایک مہینے میں اپنی مالی امداد سے ان دینی مشکلات کے رفع کرنے کے لیے سعی کرتا رہے گا۔ باشرہ چندہ کی ادائیگی کی تحریک اور جذبہ دل میں پیدا کرنے کے لیے اس نقطہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کو نہ سمجھنے کے نتیجے میں ہی تمام بخل اور مالی قربانیوں سے گریز کے بہانے پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور وہ نقطہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ متعدد مرتبہ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ انفقوا مما رزقناکم، خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے۔ اس کی تفصیل اس محدود وقت میں ممکن نہیں، بس امام الزمان حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے الفاظ ہی پر اکتفا کرتا ہوں۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، یہ ظاہر ہے کہ تم دو چیز سے محبت نہیں کر سکتے، اور تمہارے لیے ممکن نہیں
کہ مال سے بھی محبت کرو اور خدا سے بھی۔ صرف ایک سے محبت کر سکتے ہو، بس خوش قسمت وہ شخص ہے کہ خدا سے محبت کرے، اور اگر کوئی تم میں سے خدا سے محبت کر کے اس کی راہ میں مال خرچ کرے گا تو میں یقین رکھتا ہوں کہ اس کے مال میں بھی دوسروں کی نسبت زیادہ برکت دی جائے گی، کیونکہ مال خود بخود نہیں آتا، بلکہ خدا کے ارادے سے آتا ہے۔ بس اسی نقطے کو سمجھنا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ حضرات، اللہ رب العزت کا اپنے بندوں سے بھی ایک عجیب سلوک ہے کہ خود ہی کچھ مال و دولت عطا کی اور خود ہی فرمایا کہ اسی مال سے کچھ دو تو تمہیں اس کا مزید انعام بڑا چڑھا کر دینے کا وعدہ بھی فرماتا ہے۔ جہاں بھی اپنے بندوں کو راہ خدا میں خرچ کرنے کے لیے کہا گیا، وہاں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ یسألونک ماذا ینفقون قل العفو، وہ تجھ سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ وہ کیا خرچ کریں، ان سے کہہ دے کہ ضروریات میں سے جو بھی بچتا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ نے اپنی عطا کا ذکر فرمایا ہے تو واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ جسے چاہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ دیتے وقت تو بے انتہا دیتا ہے، اور جب خود اپنی راہ میں خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے تو اس کی ایک محدود سی مقدار مقرر فرما دیتا ہے، جس کو اسلامی مالی نظام کی اصطلاح میں شرح کہتے ہیں۔ اور کوئی مخبوط الحواس ہی ہوگا جو اپنی اس آمد کو، جس کے حصول میں اس کی ذاتی صلاحیتوں سے کہیں زیادہ اس موتا حقیقی کا فضل و کرم ہی شامل حال رہا ہے، اس کے ایک چھوٹے سے حصے کے واپسی کے مطالبے پر کچھ پسو پیش کرے اور علیم و خبیر خدا سے اپنے زوم میں اپنی حقیقی آمد چھپائے۔ اس ضمن میں حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز فرماتے ہیں، یہ خیال آ جائے کہ اگر میرا ٹیکس اتنا بنتا ہے، اس میں اتنی کمی کر دوں تو میرے پاس اتنی بچت ہو جائے گی۔ خیال آنا تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ نہیں پکڑتا، لیکن اگر اس پر عمل کیا، ٹیکس چوری کیا، حکومت کو نقصان پہنچایا یا سچ نہیں بولا، اپنے چندوں میں اپنی آمد کو کم لکھوایا، تو پھر اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے۔ اور بہت سارے ایسے تجربے ہیں، بہت سارے لوگوں کی مثالیں ہیں جن کی پھر آمدنی بھی اس طرح آہستہ آہستہ کم ہو جاتی ہے اور اسی سطح پر آ جاتی ہے جس پہ وہ اپنی آمدنی ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور قربانی میں بھی اور حکومت کے حق ادا کرنے میں بھی فرمایا تو پھر یہ گناہ قابل مواخذہ ہے۔ غرض جب دل عزم کر لیتا ہے تو اس کے لیے شرارتیں اور فریب کرتا ہے۔ خطبہ جمعہ 26 اکتوبر سن 2018۔ اسی طرح حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میری ساری زندگی کا تجربہ ہے کہ جو لوگ مالی قربانی میں خدا تعالیٰ سے صاف معاملہ نہیں رکھتے اور تقویٰ کے ساتھ اپنے مال میں سے اللہ اور اس کے دین کا حصہ الگ نہیں کرتے، ان کے دیگر معاملات بھی بگڑ جاتے ہیں، گھروں کا سکون تباہ ہو جاتا ہے، کاروبار میں نقصان اٹھانے لگتے ہیں، اولاد کی تربیت میں بگاڑ آ جاتا ہے، اور بالعموم انسان کی زندگی سے برکتیں اٹھ جاتی ہیں۔ حضرات، وقت کی مناسبت سے یہاں ایک ایمان افروز واقعہ کا بیان دلچسپی سے خالی نہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح اپنی راہ میں پوری انشراح کے ساتھ باشرہ چندہ ادا کرتے ہیں ان کو کیسے نوازتا ہے۔ حضرت امیر المؤمنین ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز اپنے خطبہ جمعہ فرمودہ 26 مارچ 2010 میں فرماتے ہیں، آئیوری کوسٹ کے شہر بسام کے ایک نو مبائی احمدی مکرم یاگو الیڈو صاحب کو جماعتی مالی نظام کے تحت چندے کی شرح اور ترتیب بتائی گئی تو اگلے روز وہ خود اپنی تنخواہ کے حساب سے شرح کے مطابق چندہ عام، چندہ وقف جدید اور تحریک جدید ادا کرنے آ گئے، جو کہ تقریباً 50 پاؤنڈ بن رہا تھا۔ یہ ان کے لیے بہت بڑی رقم ہے، یہ ان کا احمدیت قبول کرنے کے بعد پہلا چندہ تھا۔ بیان کرتے ہیں کہ ابھی ہمارا معلم اس چندے کی رسید کاٹ رہا تھا کہ ان صاحب کو ایک دوست کا فون آیا کہ وہ قرضہ جو میں نے تم سے 2 سال قبل لیا تھا، کل آ کے مجھ سے وصول کر لو۔ یاگو الیڈو صاحب حیران ہو کر بتانے لگے کہ یہ شخص قرض لے کر ایسا رویہ اپنائے ہوئے تھا
کہ مجھے اس قرض کی وصولی کی امید ہی نہیں تھی، اور یہ صرف اور صرف چندہ دینے کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور صرف یہی نہیں کہ یہ قرض مل گیا، بلکہ چند روز کے بعد ان کو حکومت کی طرف سے ایک خط ملا کہ نئے سال سے نہ صرف آپ کی ملازمت میں ایک گریڈ کا اضافہ ہو گیا ہے، بلکہ آپ کی تنخواہ میں 50% کا بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ چنانچہ جب انہوں نے اپنے نئے اضافے والی تنخواہ وصول کی تو فوراً اپنا چندہ شرح کے مطابق دگنا کر دیا، اور اب نہ صرف وہ اپنا ماہانہ چندہ ادا کر رہے ہیں بلکہ مسجد کی تزئین، خوبصورتی وغیرہ کے لیے بھی اپنی جیب سے کافی خرچ کر رہے ہیں۔ اور سب کو یہ برملا کہتے ہیں کہ یہ سب جو خدا تعالیٰ کے فضلوں کی بارش ہے، اس کی راہ میں مالی قربانی کے نتیجے میں ہے۔ دیکھیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نئے آنے والوں کو بھی من حیث لا یحتسب کا نہ صرف نظارہ دکھاتا ہے، بلکہ فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا کا وعدہ بھی ہے، جس کو نقد نقد پورا فرما رہا ہے۔ حضرات، باشرہ چندہ کی ادائیگی دراصل اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ باشرہ چندہ ادا کرنے کے متعلق بسا اوقات کمزور دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ہم نے زیادہ خرچ کیا، جس کو بظاہر ہم خرچ سمجھ رہے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ اصل میں خرچ نہیں ہے، بلکہ میری رضا چاہنے کے لیے، میرے کہے ہوئے مقاصد کے لیے جو خرچ تم نے کیا وہ حقیقت میں خرچ نہیں، بلکہ تمہارے اکاؤنٹ میں جمع ہو گیا ہے، اور جب تمہیں اس کی ضرورت ہوگی اللہ تعالیٰ اسے واپس لوٹا دے گا۔ حدیث قدسی ہے جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے آدم کے بیٹے، تو اپنا خزانہ میرے پاس جمع کر کے مطمئن ہو جا، نہ آگ لگنے کا خطرہ ہے، نہ پانی میں ڈوبنے کا اندیشہ، اور نہ کسی چور کی چوری کا ڈر۔ میرے پاس رکھا ہوا خزانہ میں پورا اس دن تجھے دوں گا جب تو سب سے زیادہ اس کا محتاج ہوگا۔ حضرات، ہم کتنا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں، اس بات کی اہمیت نہیں، اہمیت اس بات کی ہے کہ کیا ہم خدا تعالیٰ کے فرشتہ دے کی اطاعت کرتے ہوئے شرح کے مطابق اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں یا نہیں۔ ایک امیر آدمی لاکھوں روپے خدا کی راہ میں خرچ کرتا ہوگا، لیکن اگر اس کا یہ چندہ بے شرح ہوگا تو اس سے زیادہ ثواب کا مستحق وہ غریب آدمی ہوگا جس کی قربانی اگرچہ بلحاظ مالیت کم ہے، لیکن اس نے اطاعت کا اعلیٰ معیار دکھاتے ہوئے شرح کے مطابق اپنی آمدنی سے حصہ خدا تعالیٰ کی راہ میں پیش کیا۔ خدا تعالیٰ کو مال کی حاجت نہیں، وہ تمہارے دلوں کی حالت کا جائزہ لیتا ہے۔ اطاعت کی روح اور قربانی کا جذبہ ہے جسے دیکھ کر وہ ہمیں نوازتا ہے۔ حضرات، اب خاکسار اپنی تقریر کے دوسرے حصے نظام وصیت کی اہمیت و برکات کی طرف آتا ہے۔ یہ تقدیر الہی ہے کہ اب دنیا کا مستقبل احمدیت سے وابستہ کر دیا گیا ہے، اور جس نظام نے عالمگیر وسعت حاصل کرنی ہو اس کو چلانے کے لیے ایک مکمل و جامع لائحہ عمل بھی موجود ہونا ضروری ہے۔ اسی نظام نو کا نام نظام وصیت ہے۔ چنانچہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کی حقیقی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، پس موجودہ زمانے کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے خاتم الخلفاء کا فرض تھا کہ وہ اسلامی اصول کے مطابق کوئی اسکیم تیار کرتا اور دنیا سے اس مصیبت کا خاتمہ کر دیتا۔ اسلامی اسکیم کے اہم اصول یہ ہیں، سب انسانوں کی ضرورتوں کو پورا کیا جائے، مگر اس کام کو پورا کرتے وقت انفرادیت اور آئل زندگی کے لطیف جذبات کو تباہ نہ ہونے دیا جائے۔ یہ کام مالداروں سے توئی طور پر لیا جائے اور جبر سے کام نہ لیا جائے۔ یہ نظام ملکی نہ ہو بلکہ بین الاقوامی ہو۔ خدا تعالیٰ کے مامور نے نئے نظام کی بنیاد 1905 میں رکھ دی تھی، اور وہ الوصیت کے ذریعہ رکھی تھی۔ اگر اسلامی حکومت نے ساری دنیا کو کھانا کھلانا ہے، ساری دنیا کو کپڑے پہنانا ہے، ساری دنیا کی رہائش کے لیے مکانات کا انتظام کرنا ہے، ساری دنیا کی بیماریوں کے لیے علاج کا انتظام کرنا ہے، ساری دنیا کی جہالت کو دور کرنے کے لیے تعلیم کا انتظام کرنا ہے، تو یقیناً حکومت کے ہاتھ میں اس سے بہت زیادہ روپے ہونا چاہیے، جتنا پہلے زمانے میں ہوا کرتا تھا۔ چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے ماتحت اعلان فرمایا کہ اس زمانے میں
खुदा ताला ने उन लोगों के लिए जो हकीकी जन्नत हासिल करना चाहते हैं ये इंतज़ाम फरमाया है कि वो अपनी खुशी से अपने माल के कम से कम 10वें हिस्से की और ज़्यादा से ज़्यादा 3रे हिस्से की वसीयत कर दें। गर्ज़ निज़ाम नौ की बुनियाद 1910 में रूस में नहीं रखी गई, ना वो आइंदा किसी साल में मौजूदा जंग के बाद यूरोप में रखी जाएगी, बल्कि दुनिया को आराम देने वाले, हर फर्द बशर की ज़िंदगी आसुदा बनाने वाले और साथ ही दीन की हिफाजत करने वाले निज़ाम नौ की बुनियाद 1905 में कादियान में रखी जा चुकी है। अब दुनिया को किसी निज़ाम नौ की ज़रूरत नहीं। हज़रात, ये हमारी नेक बख्ती है कि ऐसे बाबरकत निज़ाम का हिस्सा बनने का मौका अल्लाह ताला ने महज अपने फ़ज़ल से हमको दिया है। और किस कदर ये नाकदर शनासी होगी कि हम दावा तो नहनु अंसारुल्लाह का करें और एक उम्दा तरीन तहरीक में शामिल ना होकर अपने ही दावे को गलत भी साबित करें। निज़ाम वसीयत में शामिल होने की किस कदर ताकीद है, इसका अंदाज़ा आपको हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस इक्तबास से बखूबी वाज़ेह हो जाएगा। हुज़ूर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मोमिन के ईमान की आजमाइश इसमें है कि वो इस निज़ाम में दाखिल हो और खुदा ताला के ख़ास फ़ज़ल हासिल करे। सिर्फ मुनाफिक ही इस निज़ाम से बाहर रहेगा, गोया किसी पर जबर नहीं, मगर साथ ही ये भी फरमाया कि इसमें तुम्हारे ईमानों की आजमाइश है। अगर तुम जन्नत लेना चाहते हो तो तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि तुम ये कुर्बानी करो। हाँ, अगर जन्नत की कदर कीमत तुम्हारे दिल में नहीं तो अपने माल अपने पास रखो, हमें तुम्हारे अमवाल की ज़रूरत नहीं। बस आप जमात को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, जब वसीयत का निज़ाम मुकम्मल होगा तो सिर्फ तबलीग ही नहीं इससे तो सिर्फ तबलीग ही इससे ना होगी बल्कि इस्लाम के मंशा के मातहत हर फर्द बशर की ज़रूरत को इससे पूरा किया जाएगा और दुख और तंगी को दुनिया से मिटाया जाएगा इंशाअल्लाह। यतीम भीख ना मांगेगा, बेवा लोगों के आगे हाथ ना फैलाएगी, बेसामान परेशान ना फिरेगा, क्योंकि वसीयत बच्चों की माँ होगी, जवानों की बाप होगी, औरतों का सुहाग होगी और जबर के बगैर मोहब्बत और दिली खुशी के साथ भाई भाई की इस ज़रिए से मदद करेगा और उसका देना बेबदला ना होगा बल्कि हर देने वाले का खुदा ताला से बेहतर बदला पाएगा। ना अमीर घाटे में रहेगा ना गरीब, ना कौम कौम से लड़ेगी बल्कि इसका एहसान सब दुनिया पर वसी होगा। बस तुम जल्द से जल्द वसीयतें करो ताकि जल्द से जल्द निज़ाम नौ की तामीर हो और वो मुबारक दिन आ जाए जबकि चारों तरफ इस्लाम और अहमदियत का झंडा लहराने लगे। उसके साथ ही मैं उन सब दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ जिन्हें वसीयत करने की तौफीक हासिल हुई है और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उन लोगों को भी जो अभी तक इस निज़ाम में शामिल नहीं हुए तौफीक दे कि वो भी इसमें हिस्सा लेकर दीनी व दुनियावी बरकात से मालामाल हो सकें। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये मत ख़याल करो कि ये सिर्फ़ दूर अस क्यास बातें हैं, ये उस कादिर का इरादा है जो ज़मीन व आसमान का बादशाह है। इन ज़ोरदार अल्फाज से निज़ाम वसीयत की अज़मत और शौकत का नक्शा आँखों के सामने आ जाता है। इस मुक़दस निज़ाम की बुनियाद रखते वक्त ये अल्फाज हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के कलमे मुबारक से निकले और आज 113 साल पूरे होने पर बिलखसूस खिलाफत खामसा के बाबरकत दौर में निज़ाम वसीयत की आलमगीर वसत को देखकर दिल अल्लाह ताला की हमद व सना से भर जाता है। बस हम जो हिंदुस्तान में रहने वाले हैं जहां इस अजीमुशान निज़ाम वसीयत की दाग बैल हुई, हमें अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है कि हमने किस हद तक अपने अहद को निभाया है और खलीफा वक्त की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए इस पेश गोई की तकमील का हिस्सा बने। नीज़ आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस वसीयत के लिखने में जिसका माल दायमी मदद देने वाला होगा उसका दायमी सवाब होगा और खैरात जारिया के हुक्म में होगा। इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए
خاکسار احباب کی توجہ سمر کی جانب بھی مبذول کروانا چاہتا ہے کہ حضرت امیر المؤمنین خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے اپنی شدید خواہش کا اظہار عالمگیر جماعت کو اپنے ایک پیغام کے ذریعے سے نظام وصیت کی طرف توجہ دلاتے ہوئے نظام وصیت پر 100 سال پورے ہونے کے موقع پر سن 2005 میں ارشاد فرمایا۔ حضور نے فرمایا، پس جیسا کہ میں نے کہا ہے، اس نظام میں پوری مستعدی کے ساتھ شامل ہوں، جو خود شامل ہیں وہ اپنے بیوی بچوں کو اور دوسرے عزیزوں کو بھی اس میں شامل کرنے کی کوشش کریں، اور خدا کے مسیح کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے قربانیوں کے اعلیٰ معیار قائم کریں۔ میں اپنی اس خواہش کا اظہار پہلے بھی ایک موقع پر کر چکا ہوں کہ 2008 میں جب خلافت احمدیہ کو قائم ہوئے انشاءاللہ 100 سال پورے ہو جائیں گے تو دنیا کے ہر ملک میں، ہر جماعت میں جو کمانے والے افراد ہیں، جو چندہ دہندہ ہیں، ان میں سے کم از کم 50% ایسے ہوں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عظیم الشان نظام میں شامل ہو چکے ہوں، اور یہ افراد جماعت کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حضور یہ حقیر سا نذرانہ ہوگا جو جماعت خلافت کے 100 سال پورے ہونے پر شکرانے کے طور پر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر رہی ہوگی۔ حضور نے مزید فرمایا، یہ بھی یاد رکھیں کہ نظام وصیت کا نظام خلافت کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے، یہ بھی یاد رکھیں کہ نظام وصیت کا نظام خلافت کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے، کیونکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی وفات کی خبروں پر جہاں جماعت کی تربیت کی فکر پیدا ہوئی اور آپ نے مالی قربانی کے نظام کو جاری فرمایا، وہاں آپ نے جماعت کو یہ خوشخبری بھی دی کہ میری وفات کی خبروں سے غمگین مت ہو، کیونکہ خدا تعالیٰ اس سلسلے کو ضائع نہیں کرے گا بلکہ ایک دوسری قدرت کا ہاتھ سب کو تھام لے گا۔ پس رسالہ وصیت میں نظام خلافت کی پیشگوئی فرمانا یہ ثابت کرتا ہے کہ ان دو نظاموں کا آپس میں گہرا تعلق ہے، اور جس طرح نظام وصیت میں شامل ہو کر انسان تقویٰ کے اعلیٰ معیار اپنے اندر پیدا کر سکتا ہے، اسی طرح خلافت احمدیہ کی اطاعت کا جوا گردن پر رکھنے سے اس کی روحانی زندگی کی بقا ممکن ہے۔ مالی قربانی کا نظام بھی خلافت کے بابرکت سائے میں ہی مضبوط ہو سکتا ہے، پس جب تک خلافت قائم رہے گی جماعت کی مالی قربانیوں کے معیار بڑھتے رہیں گے اور دین بھی ترقی کرتا چلا جائے گا۔ پس میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان دونوں نظاموں سے وابستہ رکھے، جو ابھی تک نظام وصیت میں شامل نہیں ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ اس میں حصہ لے کر دینی اور دنیاوی برکات سے مال و مال ہو سکیں، اور اللہ کرے کہ ہر احمدی ہمیشہ نظام خلافت سے اخلاص و وفا کا تعلق قائم رکھے اور خلافت کی بقا کے لیے ہمیشہ کوشاں رہے اور اپنی تمام تر ترقیات کے لیے خلافت کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اپنی ذمہ داریاں سمجھنے اور ان کو پورا کرنے کی توفیق دے، اور سب کو اپنی رضا کی راہوں پر چلاتے ہوئے ہم سب کا انجام بالخیر فرمائے، آمین۔ الفضل انٹرنیشنل، 29 جولائی تا 11 اگست 2005۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر ممکن طور پر نظام وصیت کی برکت اور اہمیت واضح کرنے کے ساتھ اس میں شمولیت کی تاکید فرمائی اور اس نصیحت کا پورا پورا حق ادا کر دیا۔ آپ نے یہ سب کچھ انتہائی درد اور محبت سے بیان فرمایا اور رسالہ الوصیت کا آخری فقرہ یوں تحریر فرمایا، بہتیرے ایسے ہیں کہ وہ دنیا سے محبت کر کے میرے حکم کو ٹال دیں گے، مگر بہت جلد دنیا سے جدا کیے جائیں گے، تب آخری وقت میں کہیں گے حاذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون۔ کتنے کرب اور دکھ کا اظہار ہے ان لوگوں پر جو امام الزمان کے دست مبارک پر بیعت کا عہد کرنے کے باوجود اس کے اس تاکیدی حکم کو ٹال دیں گے، خدا کرے کہ کوئی احمدی ایسا بدقسمت نہ نکلے۔
اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے منشاء مبارک سمجھتے ہوئے اس بابرکت نظام وصیت میں شمولیت کی توفیق و سعادت عطا فرمائے۔ نظام وصیت کے حوالے سے قائم ہونے والے بہشتی مقبرہ کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 بار بڑی ہی پرمعروف درد اور الحاح کے ساتھ دلی دعائیں اس کے لیے کی ہیں۔ حضور فرماتے ہیں، میں دعا کرتا ہوں کہ خدا اس میں برکت دے اور اسی کو بہشتی مقبرہ بنا دے اور یہ اس جماعت کے پاک دل لوگوں کی خوابگاہ ہو جنہوں نے در حقیقت دین کو دنیا پر مقدم کر لیا اور دنیا کی محبت چھوڑ دی اور خدا کے لیے ہو گئے اور پاک تبدیلی اپنے اندر پیدا کر لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی طرح وفاداری اور صدق کا نمونہ دکھلایا۔ آمین رب العالمین۔ پھر میں دعا کرتا ہوں کہ اے میرے قادر خدا، اس زمین کو میری جماعت میں سے ان پاک لوگوں کی قبریں بنا جو فی الواقع تیرے لیے ہو چکے ہیں اور دنیا کی اغراض کی ملونی ان کے کاروبار میں نہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ پھر میں تیسری دفعہ دعا کرتا ہوں کہ اے میرے قادر کریم، اے خدائے غفور و رحیم، تو صرف ان لوگوں کو اس جگہ قبروں کی جگہ دے جو تیرے اس فرستادے پر سچا ایمان رکھتے ہیں اور کوئی نفاق اور غرض نفسانی اور بدظنی اپنے اندر نہیں رکھتے اور جیسا کہ حق ایمان و اطاعت کا ہے بجا لاتے ہیں اور تیرے لیے اور تیری راہ میں اپنے دلوں میں جان فدا کر چکے ہیں، جن سے تو راضی ہے اور جن کو تو جانتا ہے کہ وہ بکلی تیری محبت میں کھوئے گئے اور تیرے فرستادے سے وفاداری اور پورے ادب اور انشراحی ایمان کے ساتھ محبت اور جان فشانی کا تعلق رکھتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اعلیٰ توقعات کے مطابق ایمان و اطاعت کے اعلیٰ معیار پیش کرتے ہوئے زمانے کے تقاضوں کے مطابق مالی قربانی کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کے حقیقی وارث بن جائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔